انجانوں کو محرم راز نہ بنا، ان عاقلوں کو یہ بھید نہ سنا، پا نہ سکے اس راز کو عیب کی نظر نہ لگا، پا نہ سکے اس راز کو عیب کی نظر نہ لگا، یہ تو دل کا سودا ہے جو نصیب اولیاء۔ یونیورسٹی کے خطاب کے بعد واپسی میں سرکار نے بائی روڈ سفر کو ترجیح دی۔ اس طویل سفر کے دوران راستے میں ایک جنگل سے گزر ہوا جہاں آزاد بے شمار جانور، ہرن، جنگلی بھینسے، بارہ سینگے وغیرہ راستے میں نظر آئے۔ ہم سب نے یہ محسوس کیا کہ ہر جانور کا رخ سرکار کی گاڑی کی طرف ہی تھا۔ وہاں کے مقامی ساتھیوں کا یہ کہنا تھا کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ اس جنگل کا ہر جانور راستے میں اس طرح کھڑا نظر آئے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سرکار کی آمد کی وجہ سے شاید اللہ نے ہمیں تفریح اور ان جانوروں کو سعادت کا موقع عطا کیا۔ گر ہر سانس سے نکلے نہ اللہ وہ عبادت کیا، جھلک نہ پڑے ریاضوں کی وہ ریاضت کیا، گھسیٹا رہے نفس دنیا میں وہ آدمیت کیا، بسا نہ سکے گر دل پہ کعبہ وہ انسانیت کیا، بس جائے جس دل میں کعبہ وہی ملائکوں کی سجدہ گاہ ہے، ہوتا ہے اسی کا عرش پہ ٹھکانہ وہی تو عیدگاہ ہے، اسی کی جنبش سے ہلتا ہے عرش مولا وہی اسرار آگاہ ہے، جس نے پایا گرنا یہ رتبہ وہی خام نگاہ ہے۔